तो हम क्यों इल्ज़ाम दे यार आरजे मैवेश पे। वो बेचारी बार बार चीख चीख के कह रही है कि मेरा कोई कसूर नहीं है, उसके पास सबूत है, प्रूफ है, सब कुछ है, फिर भी लोग पता नहीं क्या समझते हैं। मैं तो समझता हूँ कि उसका कोई कसूर नहीं है, उसने शर्त रखी थी ना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गाजी शहजाद। तो आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल गाजी डेली व्लॉग। वीडियो शुरू करने से पहले आप से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, अगर आपने तो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हाँ तो व्यूअर्स, मैं बात आज यूनिस भाई पे कर रहा हूँ। रात मैंने आरजे मैवेश की वीडियो देखी है, तो वो बेचारी रो भी रही थी और बहुत ही वो कह रही थी कि मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। जिस तरह अगर वो बात करती है, जिस तरह वो बात दिखाती है, उससे तो मालूम होता है कि उसका कसूर नहीं है। लेकिन मैं भी अपने तौर पे एक बात करता हूँ कि वो अक्सर वो कह रही है कि दूसरे यूट्यूबर वीडियो बना रहे हैं कि यार जे मैवेश का कसूर है, ये हो गया वो हो गया। यार इसका कैसे कसूर है मुझे ये बताएं। अब ये बेचारी अकेली, इसने दर दर के धक्के खाए हैं, जो भी अपनी वीडियो बताती है, जिस तरह वो है वो सर अपनी उसने हालात ज़िंदगी बताई हुई है। और जब वो मतलब कि जब मंगनी करके इसने दी थी तो उस वक्त तो यूनिस भाई के घर वालों ने सारी शरारतें मान ली थी, तब ये मंगनी हुई थी। उसके बाद जब किसी जैसे वो कह रहे थे मुखालफिन ने मुखालफत की, ऐसा होता है क्योंकि मैंने अक्सर देखा है जब रिश्ते हो जाते हैं मंगनी वगैरह या बात फाइनल हो जाती है तो बहुत से शयातीन जो है वो दरमियान में आते हैं। मैं एक बात करता हूँ, हम क्यों दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम देते हैं। मिसाल के तौर पे ये यूनिस भाई के भाई होंगे या उसके अब्बू या उसके रिलेटिव रिश्तेदार जो, वो क्यों दूसरों का इल्ज़ाम देते हैं। मसलन मिसाल के तौर पर आरजे मैवेश पे क्यों इल्ज़ाम देते हैं या उसकी बेटी पे क्यों इल्ज़ाम देते हैं, जब हम खुद अपने ही बच्चों को या अपने ही मतलब कि अब मैं ये एक बात करता हूँ कि जो उसने 10 मरले का प्लाट लिखवाया था या कहा था पहले, उस वक्त तो आप मान गए थे। जब बात फाइनल हो गई या अब जब शादी का टाइम आया तो फिर आप उससे मुकर रहे हैं। मैं एक बात सोचता हूँ, अक्सर लोगों देखता हूँ जो माँ बाप होते हैं या बड़े भाई होते हैं या घर में जो बड़े होते हैं, वो ऐसे ऐसे फैसले जब आते हैं तो वो पता नहीं क्यों जायदाद और ये पैसा वगैरह या इन पर क्यों फोकस मतलब इसको अहमियत ज़्यादा देते हैं और रिश्ते में बाप या बेटा या भाई या जो भी होता है उसको अहमियत नहीं दे रहे होते। उस वक्त वो कह रहे होते हैं कि हम इनका भला सोच रहे हैं, लेकिन उनके दिमाग के ऊपर है मतलब कि अंध चढ़ा होता है। वो कहता है बस इस तरह हो जाए। तो जब अब देखें अब यूनिस चले गए, अल्लाह मैं उनकी हर वीडियो में यही कहता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो उसने जो कदम उठाया वो गलत उठाया, इससे उसको नहीं करना चाहिए था, लेकिन उसने कर दिया ना समझी में आकर। तो अब हम इसके इल्ज़ाम आरजे मैवेश पे क्यों दें या उसकी बेटी पे क्यों दें। अगर हम ही ये शरारत मान जाते, अब मुझे ये बताया कि अब उस जायदाद या उस पैसे का अब क्या करेंगे जब यूनिस ही नहीं रहा। अब उसका बाप जो यही सोच रहा होगा, मैं कि बाप होता है, मैं उसकी बाप की मुखालफत नहीं कर रहा, लेकिन अब उसके ज़हन में ये काश कि मैं बेटे की मान लेता तो आज मेरा बेटा इस तरह करता। ये कास्ट से पहले बंदे को सोच लेना चाहिए था, क्योंकि मैं इसलिए ये सख्त अल्फाज यूज़ कर रहा हूँ कि हमारे साथ मैं ऐसे मतलब कि मेरे रिश्तेदारों के साथ बहुत ही करीबी के साथ ऐसा हो चुका है, तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ उनके साथ भी ऐसे ही मामला हुआ है। तो घर वालों ने नहीं माना, माँ बाप कहते नहीं हमने नहीं देनी ये ज़मीन, या जो ऐसे करना है जो करना है कर लो। उधर के तो नहीं कहनी हमने ज़मीन लेनी है, हमने अपनी में बेटी की हिफाजत करनी है, हमने तो बस सिक्योरिटी लेनी है, हमने ये करना है। उधर से वो जवाब मिला, इधर से इस तरह जवाब मिला। तो बस ऐसे ही बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा सीन क्रिएट हुआ है जैसा ये हुआ है। हम इल्ज़ाम दें दूसरों के ऊपर, यार हमें खुद कुछ करना चाहिए। मैं पिछली वीडियो में कह रहा था कि यार आजकल का जो दौर चल रहा है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। अब हमारे एक और वाक़या हुआ है। अब देखिए, अब मैं आपको वो वाक़या बताता हूँ। अब कोई वो रिश्तेदारी या कोई इसका इस तरह कोई मामला नहीं था। अब लड़का सरकारी जॉब थी उसकी, अब कौन सी जॉब थी वो मैं नहीं कहता, क्योंकि फिर हमारी जो पाकिस्तान के जो मिसाल के तौर पे सरकारी इदारे हैं तो उनका नाम ऐसे आ जाएगा, तो इसलिए मैं मतलब कि वो सरकारी जॉब थी उसकी। अब वो जॉब छुट्टी पे आया हुआ था और उसको माँ बाप ने कहा कि तुम वापस जॉब पे जाओ। उसने कहा नहीं मैंने नहीं जाना है, ये है वो है। तो थोड़ी सी बस बाप ने सख्ती की, यार जाओ यार, क्यों नहीं जाते तुम, तुम्हारा मुस्तकबिल है।
تو اب دیکھ کے وہ بس بازار میں آیا, اس نے جو چیز لینی تھی کھانی تھی کھا کے اس نے ایسا ہی. تو یار یہ کیا, اب دیکھیں اب ماں باپ اتنا بھی نہیں بچوں کو کہہ سکتے, آج ایسا دور آ رہا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ جیسے ہی بچے کہتے ہیں نا کہ ابو یہ کر دیں یا امی یہ کر دیں, تو میرے خیال سے ان کو پہلے تو پیار سے سمجھا, لڑائی سے کچھ غصے سے کچھ نہیں ہوتا, بالکل پیار سے سمجھا. اگر وہ پیار سے نہیں سمجھ رہے تو پھر ان کے لیے معاملہ وہی کیا جائے جو وہ چاہتے ہیں, بعد میں ان کا نصیب ان کے ساتھ. تو مجھے بہت دکھ ہوا ہے, میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, میں نے اس کے نیچے کامنٹ بھی دیکھے, کوئی اچھے کامنٹ بھی کر رہا تھا آر جے مہوش کے اوپر, کوئی بیڈ کامنٹ بھی کر رہا تھا. لیکن میں کہتا ہوں کہ یار یہ سب ہمیں چھوڑنے چاہیے. یار کیوں ہم کسی کی پرسنل مطلب کہ زندگی میں انٹرفیئر کریں. اگر یہ معاملہ ہے, یوٹیوبر تھا یونس, تو ٹھیک ہے, مجھے بھی دکھ ہے, یقین کرو. میں نے کہا جب مجھے خبر ملی پہلی راج یقین کرو, حالانکہ میری کوئی رشتہ داری نہیں ہے, میں یونس کو صرف یوٹیوب کی وجہ سے جانتا ہوں, باقی میں نہیں جانتا اس کا گھر کہاں ہے, کس جگہ ہے. لیکن پھر بھی مجھے تقریباً وہ رات میری سکون سے نہیں گزری, کیونکہ وہ اصل نا جب کوئی کسی کو بندہ کوئی دنیا سے جاتے یا مرتے ہوئے دیکھتا ہے نا, تو وہ یہ نہیں ہوتا کہ وہ اس کو رو رہا ہوتا ہے, اس کو پھر اپنے یاد آئے ہوتے ہیں, یار ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا تھا, میرا فلاں, میری ماں, میرا باپ, میرا بھائی چلا گیا تھا. وہی درد لے کے بندہ روتا ہے, وہی ہوتا ہے. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جس کا جو مرا ہوا اس کے لیے رو رہا ہوتا ہے بندہ, ایسا بھی نہیں ہوتا. لیکن جب ایسے واقعات میں بندے کو اپنے ہی رشتے یار, اپنے ہی جانے والے یاد آئے ہوتے ہیں, تو ہم کیوں الزام دیں یار آر جے مہوش پہ. وہ بیچاری بار بار چیخ کے کہہ رہی ہے کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے, اس کے پاس ثبوت ہیں, پروف ہے, سب کچھ ہے, پھر بھی لوگ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی قصور نہیں ہے. اس نے شرطیں رکھی تھی نا, اس نے کوئی وہ یہ بھی اس کے لیے خوش قسمتی ہے, جیسے وہ سننے میں آیا ہے کہ یونس نے جب مرنے سے پہلے موٹر سائیکل گھر سے لینے لگا کہ میں آر جے مہوش کے پاس جاتا ہوں, اس کو اس طرح کی بات کرتا ہوں, لیکن اس کے باپ نے اس سے موٹر سائیکل چھین لی اور اس کو نہیں جانے دیا اس طرح. پھر اس نے گھر میں جا کے ایسا ویسا جو بھی کیا, اس کا فیل اس کو پتا. تو اگر یہ دیکھ لینا تو یہ بھی خوش قسمتی ہے آر جے مہوش کے لیے اور اس کی بیوی کے لیے کہ اس کے گھر میں آ کر اس نے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا یا ایسا کوئی کام نہیں کیا جس کی وجہ سے اس کے اوپر کوئی آنچ آتی ہے, اس کے اوپر الزام آتا ہے یا کچھ ہوتا. یہ بھی ایک آر جے مہوش سسٹر کے لیے خوش قسمتی ہے, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے اور یونس بھائی کی بخشش فرمائے. اور آر جے مہوش کے جو ٹینشن ہے, بیچاری وہ کہہ رہی تھی کہ جو مسکان زارا ہے تو اس کو وہ مطلب کہ صدمے سے نڈھال ہے, بار بار وہ روتی رہتی ہے, بے ہوش ہو جاتی ہے, تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اس کو نیند کے انجیکشن لگایا جاتے ہیں تاکہ وہ سکون کرے اور آرام کرے اور سوتی رہے. تو ویورز یہ ہے آج کا سین, آپ دیکھ لیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ان کے اوپر کوئی ویسی بات نہ کی جائے, اور جو بھی ہے ان کی جو بھی ہے تو جو اگر کاروائی کی جاتی ہے تو وہ لوگ کرنے والے ان کی مرضی ہے, کاروائی اگر کرتے ہیں آر جے مہوش کے اوپر, لیکن وہ بیچاری بے قصور ہے, اس کا تو کوئی قصور نہیں ہے. کیونکہ لڑکی والے بچی والے تو اپنی اس کو ٹھیک کرتے ہیں. بھائی میں اپنی بات کرتا ہوں, میرے اپنے رشتے دار ہیں, وہ تو پھر بھی غیر تھے نا. میرے جو ہے نا اپنے رشتہ داروں میں شادی ہوئی ہے, میرے جو ہے نا جہاں شادی ہوئی ہے, جو میرے سسر ہے وہ میری امی کا کزن ہے. تو اب یہ دیکھیں انہوں نے بھی, یہ تو 10 مرلے کہہ رہے ہیں نا, 2 کنال پتہ کس کو کہتے ہیں؟ میں آپ کو کہتا ہوں 2 کنال, ہاں 40 مرلے کو کہتے ہیں. اب آپ اندازہ لگا, اب رشتہ دار ہے, وہ تو آؤٹ آف فیملی تھی, غیر تھے, تو انہوں نے سیکورٹی تو کرنی تھی. اب میں اپنی شادی کی بات کر رہا ہوں, جو میری شادی ہوئی ہے نا, تو میں نے اپنی بیوی کے نام 2 کنال زمین کری ہے, اور شہر کی جگہ میں نے 5 مرلے مطلب کہ گھر بمائے گھر. اب گھر بھی کم از کم اس جو 10 مرلے مانگ رہی تھی اس سے بھی زیادہ قیمت میں ہوگا, تو وہ میں نے اپنی بیوی کے نام کرایا, پھر جا کے نکاح ہوا ہے. تو جو ہم رشتہ دار تھے وہ تو پھر بھی آؤٹ آف فیملی تھی, تو انہوں نے سیکورٹی مانگنی تھی. اب وہ آر جے مہوش تو نہیں لے کے جانا تھا, نہ مسکان زارا نے لے کر جانا تھا, انہیں کے گھر پڑے رہنا تھا. بس جو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب کوئی فائدہ نہیں ہے اس جائیداد یا زمین کا. بھائی میں نے دیکھا اکثر ماں باپ جب اولاد زندہ ہوتی ہے تو اس وقت ان کو ڈانٹتے ہیں. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ ماں باپ غلط ہوتا ہے, اچھی کے لیے ڈانٹتے ہیں, لیکن یار کچھ کنٹرول کر کے ڈانٹے یار. وہ بات پیار سے بھی تو سمجھی جا سکتی ہے, ضرورت نہیں کہ ہر بات ڈانٹنے سے ہی, ہر بات مارنے سے, کچھ ایسا بھی نہیں ہوتا, کچھ پیار سے بھی سمجھی جا سکتی ہے. تو بس میں بات کا اینڈ کرتا ہوں, میری بات لمبی ہو جائے گی, پھر لوگ کہیں گے پتہ نہیں یہ ماں باپ کے بارے میں. نہیں, میں ماں باپ کے بارے میں بات نہیں کر رہا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں کچھ سوچ سمجھ کے کچھ کرنا چاہیے.
تو ویڈیو کو جوائن کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند ہی ہوگی. اگر پسند اس کو لائک اور شیئر کرنا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.